दोस्तों, आका करीमन अलैहिस्सलाम जी गुलामी जे मिली वजे, अरे मुखे मिले, साईं खालिद सुल्तान के मिले, पीर साहबान के मिले, सरदार साहबान के मिले, अमीर साहबान के मिले, मुअज्जज़ीन के मिले, गरीबन के मिले, तो महबूब जिस तरह के नौकर जो मिसाल कायनात में को आही कोनी। अच्छा अगली गाल मुझे और सब पूछो साईं फखरुद्दीन चा तवज्जो मुडा अल्लाह जे महबूब ने क्या फरमाओ नबी जे रिज़्क केर दीदो आ रोजी केर दीदो आ कर आयो अल्लाह बाबा तमाम है जिके तमाम के अल्लाह का सवाब यो को जारे तो वो गाल के ठीक है अल्लाह जारे तो हाथ मते करे सुभान अल्लाह कला जो जिंदगी केर ने अल्लाह मौत केर ने कला ही दारो थोड़ा हिजाब छड़ो अल्लाह दे तो इज्जत के दीदो है अल्लाह जिल्लत के दीदो है अल्लाह नेमतू के दीदो है अल्लाह एहसान के कंदो है अल्लाह हां गौर से मुझे रोजी के दीदो है अल्लाह रोजी बंद के कंदो है अल्लाह गौर से मुझे कीमती नुक्तो तो बुदाई अल्लाह जे महबूब फरमायो मन इस्तमल ना हो अला अमलिन फरजक ना हो सरकार तो जा फरमाओ देखा अपनी नौकरी वठंदो है उन जो रसाक बिया मुस्तफा बन जी हाय हाय सुभान अल्लाह आज महबूब फरमाओ अबू दाऊद शरीफ में तो जेखा आ पंजी गुलामी वठा मन इस्तमल ना हो अला अमलिन फरजक ना हो रवा हो अबू दाऊद अल्लाह जे महबूब फरमाओ देखा नौकरी वठंदो या देखा गुलामी वठंदो या देखा पंजी ड्यूटी वठंदो या उन जो रसाक भी आ मुस्तफा बनजी सुभान अल्लाह तोर सा सुभान अल्लाह कुरान जी आयत नहीं बताया कुरान जी आयत नहीं बताया ये कहते हैं अल्लाह जे नबी कुछ कुरान जी आयत गौर से पूछ नेमतू केर कंदो आ नेमतू केर कंदो आ अल्लाह एहसान केर कंदो आ है गनी केर कंदो आ है शौकार केर बनाई दो है केर बनाई दो है हां वरी बुद कुरान छा तो जे एहसान केर कंदो आ तो चयो अल्लाह आऊं भी चा तो अल्लाह पर अल्लाह वरी छा पे फरमाए व इस्तकूलो बिललजी अनअम अल्लाह अलैहि व अनअमत अलैहि ऐ महबूबा तमा मदीने जे के कोने में उन सा गाल हयो पे जे जे मता मु रब त एहसान कयान पर मुस्तफा तो उन जे मता वडा एहसान कया है हाय अल्लाह सुभान अल्लाह जेंदे मता मु परवरदिगार तो एहसान के आइन सुभान अल्लाह पराए महबूब तो वडा एहसान के आइन हजरत उसामा बिन ज़ैद सुभान अल्लाह सैयदना उसामा बिन ज़ैद हबीबन फरमायो अहब्बो अहली इलैया मन कद अनअम अल्लाह अलैहि वा अन अम तो अलई है अरे सुन्नी गौर समुद अल्लाह जे महबूब फरमायो मुके प्यारो गुलामन में उम्मत में आलम में वो है जिनके मथा अल्लाह भी एहसान कंदो है जिनके मथा ओ मुस्तफा भी एहसान कंदो है सुभान अल्लाह बाबा जे को सुन्नी आ वो चोंदो सुभान अल्लाह जे को वलीन से प्यार करे तो वो सुभान अल्लाह चोंदो है ऐ जे को भी सुभान अल्लाह नचे उन ते वरी नजर सुभान अल्लाह को भूंदो वो चमंदो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह आऊं ठट्टे खाए वया हे त मके अफसोस भी थियो आऊं आए से सबिन जो भई बुधम यो गैर मुनासिब तरीको साईं खालिद सुल्तान मुझे याद सुभान अल्लाह हेते मके छले अकेला वजी मानी दे भई रे अरे सही मानी कला कर आऊं शुगर जो मरी अल्लाह गवाह है मु बटे मेरा फिरन चायो मुझे साथी फिरन चायो मुजु गाडियो पुठा रह जी वयो सबन के मना करे छदी तो यार साईं के प्रोग्राम में पुजनु आ वो सजो नी बैठा खाए जो चर जो कौन कौन करे हर गाड़ी के बा मुजे ना ले उनके बुदाई छियो तो पोइन गाल के चो रुक जान ना किथे भी रुक जान ना सवाई ने जे शुगर जो मरीज हु जे पेशाब सफा तंग करे जे सोचे ता गाड़ी खराब करने तो नहीं लग रोगे इतने बड़ी आया सीन तो बाबा साईं खालिद सुल्तान सबने मुझे गैर मुनासिब तरीको चमदा यार मना
منہ دے گال کرے اے سٹھی گل بھی آئے تمہارو محبت پہ موت سائیں علی کیڑی مجبوری ہوئی مجبوری مکھے مجبوری آوی تے اوری مالا گاڑی میں بیٹھا سائیں او تنے نہیں آ رہے ہو پر گال جی بیارا سائیں فخر الدین کے چوندے تے یہ بیان محفل ہوجے تے کو دوستو او گالیا پہ کہی تے محبوب جو میلاد ہے اے کچھ نند سننی میلاد کرنا قرآن میں کتے آئے ارے قرآن میں اللہ فرماؤ مو عیسیٰ نبی علیہ السلام جو میلاد دے بیان کہو آؤں جکرے قرآن جے آیتن جو ترجموں کا دیس دی گزری ویندو رات گزری ویندو بنا ترجمے جے بٹے آیتو مدایا اللہ تبارک و تعالیٰ فرماؤ فَأَرْسَلْنَا إِلَيْهَا رُوحَنَا فَتَمَسَّلَ لَهَا بَشَرًا سَوِيًّا عیسیٰ نبی علیہ السلام جو میلاد سبحان اللہ فقالت انی اعوذ بالرحمن منکا ان کنت تقیا قال انما انا رسول ربک لاحب لك غلاما زکیا ان آیت جو ترجمہ بدائی دس تا اللہ بی بی مریم چو تا اے جبرائیل اے مانو تو چلا تو نے چھا دیو تی آؤں یہاں تے مانو ڈسن میں تو مانو ہویا پر رب جو امانی لایا اے بی بی مریم ان دے کرے آیو ہاں تو توکے صاف ستھرو پٹ دیا سبحان اللہ غور سا جے جبرائیل یہ نبی ہوتے لے احب لک من اللہ ہے یہ کون تو چے من الرحمن یہ کون تو چے تا آؤں توکے اللہ کا وٹی پٹ دیا جبرائیل پہ چے لے احب لک غلاما زکیا اے بی بی مریم آؤں انہیں جے کرے آئے ہوئے ہاں تا توکے آؤں پٹ دیا ارے قرآن مجید تو چے تے جبرائیل پٹ دے تھو تا سائیں ماما شاہ چھو نہ تھو نہیں سکے جبرائیل پٹ دے تھو تا دستگیر چھو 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 ہزار پٹ نہ تھو نہیں سکے ارے جبرائیل پٹ نہیں سکے تھو جبرائیل تمک لیے جو آگا چھو نہ تو پٹ نہیں سکے اللہ جو اللہ جو کلام ہی میلاد آئے حضرت عیسیٰ نبی علیہ السلام بری اللہ تبارک و تعالی دیکھو یعنی اللہ تعالی فرما لے احب لک غلاما زکیا قالت انی اعوذ بالرحمن منکا ان کنت تقیا قال انما انا رسول ربک لے احب لک غلاما زکیا سبحان اللہ پورو عیسیٰ نبی علیہ السلام جو ملا قرآن مجید میں اگیا وری اچے تو تا بی بی صاحبہ کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیٹ میں حاملہ تھی بھائی اور سمجھو ہر بی بی صاحبہ چون لگی تو کاش بنا مرد جے آؤں حاملہ تھی گیس انہیں کہا تو مجھے زندہ نہ رہن کا بندو اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرمایا اور سمجھے وَحُسِّي إِلَيْكَ بِجِزْءِ النَّخْلَةِ تُسَاقِطْ عَلَيْكَ رُطَبًا جَنِيًّا اللہ فرماؤ اے مریم اے عیسیٰ نبی دی اما توجہ مونا اے عیسیٰ نبی دی اما ہنا سکل تھڑب کے ہتھ لائے پان ادا چھکی دے تو تُو اللہ دی ولیہ ہی اللہ دی پیاری جو ہتھ تھڑکے لگن دو تو تھڑ تازو تھی مل تھی بھی دو سبحان اللہ اللہ فرمائے وحسی انہیں کہے الہی کے بجر نخلا ون جے تھڑکے کھجے جے تھڑکے سکل تھڑکے آئے بی بی مریم ہاتھ وجی پان ادا چھٹک تو ساکت علی کے روتبن جنیا یو تھوڑ ساو بھی تھی بھی دو ان میں پھل بھی اچھی بھی دو این تازو تازو کھجوروں تو کھے بھی دو سبحان اللہ دوستو قرآن مجید کے اندر ہے تا تالیا پہ کئی ٹائم کافی تھی جوا اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں
مختلف انبیاء کرام جو خود اللہ تعالیٰ پنجے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ان شاء اللہ جگہ بھی گال کبھی ٹو دا پوائنٹ کبھی دلیل سا کبھی پر سنیو ایک شے ہوندا کہ ہم زیادہ ٹائم نہ تھوٹا تیری تما کھنو بدو ہوندو چھ جو ہم پنجے موضوع کے کمپلیٹ کندس ائی اللہ تعالی کیڑے شان شوکت سے مجھے محبوب جو میلاد ملایو ان گال تے میں چاہے کا پیری اکڑی گال کندس عقیدن کے سلامت رکھو شیعن سا دوستی نہ کیو وابن سا دوستی نہ کیو بد عقیدے سا دوستی نہ کیو قادیانین سا دوستی نہ کیو توجہ موڑا کیو اے موڑا نہ رہو سبحان اللہ